إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد وفي القرآن الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. يا بهنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. میں اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر بجا لاتی ہوں کہ اس نے ہم کو قرآن جیسی عظیم کتاب کے پڑھنے پڑھانے کا موقع دیا. بدہ درود و سلام نازل ہو اللہ کے بھیجے گئے سبھی انبیاء کرام پر، بالخصوص اپنے آخر نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی اہل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی اہل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی اہل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی اہل ابراہیم انک حمید مجید. الحمدللہ، انشاءاللہ آج جز عمہ کا حفظ ختم ہوگا، انشاءاللہ ریویژن ہم آگے کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو جتنا بھی ہم یاد کیے ہیں اسے یاد رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور ہماری نمازوں میں نئی نئی صورتوں کے ساتھ نمازوں کو خوشنما بنانے والا بنائے، اور ترجمے کے ساتھ ہمیں سمجھتے ہوئے قرآن پڑھنے والا بنا نماز پڑھنے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. سسٹر حارثہ، آپ پڑھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددہ يحسب عنا ما له. أخلد قلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة. نار الله موقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مقصدة في عمد ممددة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل قيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بهجارة من سجيل فجعلهم كأسف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذبون بالدين يكذبون بالدين بونا كيو يكذب
يكذب بالدين. يكذب بالدين. يكذب بالدين. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهين. صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. فيمنعون الماء. فيمنعون الماء. थोड़ा ये सूरा देख लूंगी मैम एक बार जी. वो पहले से पढ़ के आदत रहती ना, इसलिए गलतियां बहुत जाती जी. ऐसा समझ में आ रहा के साथ थोड़ा अलग ही हो जा रहा सूरा. हाँ हाँ बिल्कुल. जज़ाकअल्लाह खैर इनके. आमीन मैं ये के इस रहती ना पढ़िए जी मैम. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في أمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل قيدهم في تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. ترميهم بحجارة من سجيل. فجعلهم كعصف معقول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء.
رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إظهار کرنا ہے میم جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. پیچھے کی صورتوں میں غلطیاں بہت جا رہے. مطلب کیا ہو رہا, آپ پہلے سے دوسرے طریقے سے یاد کر کے رہتے نا, تو اس کو صحیح کرنے میں مشکل ہو رہا. خدیرہ بیگم پڑھیے. جی جی. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کون سے سورہ سے شروع کرنا میں؟ ابھی ویل للی. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرا میرے پہلے کی زبان میں جا رہے تھے خوستہ صاحبہ, میں پھر بھی ویسا گئے تو پریکٹس کرتے ہوں. ویسا نہیں جانا. ذرا ويل لكل همزة لمزة الذي جمع. ويل لكل همزة لمزة. لمزة نہیں, کیوں میم پہ کیوں تشدید دے رہے؟ لمزة. ويل لكل همزة لمزة للذي الذي جمع مالا وعددا. الذي جمع مالا وعددا يحسب ان ماله اخلدا كلا لينغزن كماله تما نار الموخذة التي تطلع على الافئدة انها عليهم موصدة في آمد ممدد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. جی مادر, آپ کو ادھر سے لانا پڑتا زبان. ہاں ذرا میں ذرا بیچ میں پریکٹس بھی نہیں کری, ذرا طبیعت تو ٹھیک نہیں تھی اس واسطے, پھر بھی میں پریکٹس کرتا ہوں, میں صحیح کر لینے کی کوشش کرتا ہوں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. لِإِلَافِ قُرَيْشٍ إِلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم.
और दूसरा भी पढ़ो, बस यहाँ तक बस। जरा मैं बाद में जरा प्रैक्टिस करती हूँ उस्ताद साहबा, जरा मेरी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है? जरा मैं पढ़ी भी नहीं जी, ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। सिस्टर मुमताज पढ़िए अभी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وأدده، يحسب أن ماله أقلده، كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الهتمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل أرسل عليهم وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول مأكول فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت أطعمهم من الذي بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. پہلے والا اخفا ہے نا، من جو وآمنہم من خوف، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فويل للمصلين الذين هم يراعون ويمنعون الماعون. اچھا سسٹر خدیرہ بیگم پڑھے سورہ ماعون؟ ہاں پڑھی نا. پڑھوں پھر سے پڑھوں استاد صاحب؟ میرے کو یاد نہیں تھا، کوئی بات نہیں. نہیں پڑھ کے سنا تم، پھر بھی مجھے بھی ذرا یاد کرو جیسا بھی ہوتا ہے. مسکین فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. یہ زبان میں آ رہا ہے استاد صاحب، کیا کروں، کتنا پریکٹس کرے تو آتا آتا. آپ اچھے سے پریکٹس کیجیے، وہ بھی آ جائیں گا انشاءاللہ.
होती, मगर आप 1 से 10 बार प्रैक्टिस कीजिए। हाँ, करना ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, समझते हुए दिमाग में रखते हुए पढ़ना तो आ जाता है इंशाल्लाह। क्योंकि मतलब बचपन से ऐसा पढ़ के आदत है। देखिए दूसरी सूरतों में सबकी गलतियां नहीं जाती अल्हम्दुलिल्लाह, किसी ना किसी की तो नहीं जाती। अब हर एक की गलतियां जा रहे, देखे आप हर किसी की गलती जा रही। क्यों? पहले से पढ़े हुए हैं, जब तजवीद नहीं आती थी तब से पढ़े हुए हैं, इस वजह से जाती। जब पहले जैसा याद करे नहीं वैसे जल्दी। जी हाँ, इसलिए तजवीद अगर पहले से आके रहती तो उन्हें जाते नहीं आती थी ना पहले अपन को, अब आ रही अल्हम्दुलिल्लाह, तो अब सही कर लेना इंशाल्लाह। दुआ करो अल्लाह ताला हमारी हिदायत दे। अल्लाह हम सबको हिदायत। आगे सिस्टर मुमताज के पास, सिस्टर नसीम बानो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويل لكل همزة لمزة للذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تتلي على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة مؤصدة ممددة نی جھٹکا دینا ہے دیکھیے مؤصدة مؤصدة جی حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوتا ہے نا تو جھٹکا دیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ألم تر کیف قال ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش لتشتاء والصيف فليعبدوا رب والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان ماله اخلدہ كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف
فليعبد رب هذا البيت. थोड़ा उसे मद्दा है ना, थोड़ा खींचिए. فليعبد رب هذا البيت. ठीक है जी. फिर आगे से उसे मद्दा है, थोड़ा सा खींचिए. जी मैम. فليعبد رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. ठीक है, बारह आगे सिस्टर सुमैया. सिस्टर अस्सलाम वालेकुम मैम. جی جی پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل حمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعدده یحسب ان ماله اخلده کلا لینبذن فی الحطمۃ وما ادراک ما الحطمۃ حطمۃ نار اللہ الموقدۃ التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل طيب عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء شتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. أرعيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماءون. جزاك الله خير من جی میم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله موقدة نار الله الموقدة التي أطعمه التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجد أصحاب الفيل بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم بيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون جزاك الله خير آمين وياك سيستر صديقة ہے سبھی ہو گیا نا الحمد للہ کسی کو بولے تو نہیں آگے پڑھ لیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ ہیلو ہیلو جی جی میم آ رہی آواز اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ
فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون قل يا أيها الكافرون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد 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 ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد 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 لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
ورجاء الله الفتح ورأينا الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب تبت يدا أبي لهب وتب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد قعد موتا پڑھنا ہے لفظ اللہ بھی موتا پڑھنا ہے جی الله الصمد
الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق رب الفلق برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق رب الفلق فلق رب الفلق رب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب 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 ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد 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 بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس ويسو نہیں ہے ویسو ہے ٹھیک ہے یوسوسو فی صدور الناس یوسوسو فی صدور الناس الذی یوسوسو فی صدور الناس الذی یوسوسو فی صدور یوسوسو فی صدور الناس من الجنة والناس من الجنة والناس من الجنة
والناس من الجنة والناس ترجمہ دیکھ لیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا بے شک اعطوینا ہم نے عطا کیا کا آپ کو کوثر یعنی حوض کوثر ٹھیک ہے ہم نے آپ کو عطا کیا حوض کوثر انا بے شک ہم نے آپ کو عطا کیا حوض کوثر یعنی یہ اس کے پیچھے ایک بڑی مطلب شان نزول ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار قریش ستا رہے تھے بلکہ کہہ رہے کہ دم کٹا ہوا اس طرح کے الفاظ کہہ رہے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی مرد اولاد نہیں تھی یعنی لڑکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں تھے تو ان کو چھڑا رہے تھے تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے ہوئے احسانات کو یاد دلا رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا تو آپ کیا کرو لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہ کرو بلکہ فصلی پس نماز پڑھو لی ربی کا اپنے رب کے لیے لی جو ہے کے لیے لی کے لیے اپنے رب کے لیے نماز پڑھو ونہر اور قربانی دو نہر یوم النہر کہتے نا قربانی کا دن اسی سے ہے نہر یعنی قربانی کا ہو کرو یہ فعل امر ہے فصلی یہ بھی فعل امر ونہر بھی فعل امر یعنی اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو ان شانئک والابتر ان بے شک شانئک آپ کا دشمن کا آپ کا شانی دشمن والابتر وہی دم کٹا ہوا ہے وہی نامراد ہے ابتر یعنی دم کٹا ہوا یا پھر نامراد وہی دم کٹا ہوا ہے اور وہی نامراد ہے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کیا تسلی دی اور کہا کہ آپ پریشان نہ ہو وہ لوگ کہہ لیں یہ دنیا کی زندگی فانی ہے ہم نے آپ کو اس سے بڑی بڑی نعمتیں عطا کی کوثر عطا کیا اور آپ ان کی باتوں سے پریشان نہ ہو بلکہ وہی دم کٹے ہوئے ہیں آپ نہیں ہیں اس طرح کے الفاظ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا اور ان کو تسلی دی پھر آگے کی صورت میں سورۃ الکافرون ہے یہ بھی اس سے ریلیٹڈ ہے قل یا ایھا الکافرون اے کافروں قل کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے کافروں یا ایھا الکافرون اے کافروں لا اعبد ما تعبدون لا نہیں اعبد میں عبادت کرتا ہوں ما تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو یعنی میں ان لوگوں کی عبادت نہیں کروں گا جن کی تم عبادت کرتے ہو پھر فرمایا لا نہیں وہی آیت پڑھ رہا ہوں میں دوسری تو لا نہیں اعبدو میں عبادت کروں گا یا پھر کرتا ہوں ما تعبدون جس کی تم عبادت یہاں پر ما کا معنی جو ہے جس کی تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو پھر فرمایا ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم عابدون عبادت کرنے والے ہو ما اعبد جس کی میں عبادت کرتا ہوں اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں ولا انا عابد ما عبدتم اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں کپڑے کا میں بول ولا انتم عابدون ما عبد سیم وہی آیت سملر آیت ہے اور نہ تم عبادت کرنے والے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں لکم دینکم ولی دین تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین سورۃ النصر ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح اذا جب جاء آئی نصر اللہ اللہ کی مدد نصر مدد اللہ اللہ کی جب آئی اللہ کی مدد والفتح تو فتح ملی فتح نصیب ہوئی یعنی مکہ فتح مکہ کے موقع کی بات ہے جب مدد آئی اللہ تعالیٰ کی اور فتح نصیب ہوئی یعنی مکہ فتح ہو گیا ورأیت الناس اسی مکے میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ جھٹلایا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی مکے سے نکالے تھے بلکہ بہت زیادہ ستم ڈھائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی طاقت سے نوازا کہ اسلام کو غالب کر دیا سبحان اللہ تو اسلام غالب ہو کر رہے گا دیکھیے آج بھی ہے دیکھیں جو پریشانی آج ہم پر آ رہی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ پہلے وہاں مسجد تھی مندر تھی اس کے بعد مسجد بنائی گئی اس کے اوپر تو ہاں
پہلی چیز تو وہ لوگ سازشیں کر رہے ہوں گے, لیکن وہ بات صحیح بھی ہو سکتی, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب مکے میں, جو مکہ ہے کعبے میں, سب سے پہلے کیا تھے, بت تھے, بتوں کو ہٹا کر ہی کیا کیے, غالب کرے دین کو, اور وہ اب اللہ تعالیٰ کا مقدس گھر بن گیا. ٹھیک ہے, تو اب ایسا ایسا کر کے مطلب تمام, دیکھیے ہم کو دین غالب کرنا ہے. پہلے وہاں کیا تھا, اگر اس کے اوپر ہم غور و فکر کریں گے, یہ سوچیں گے کہ پہلے مندر تھی تو صحیح بھی مطلب ہندوؤں کا دین سچا ہوں گا, ایسی کوئی سوچ ہمارے دل و دماغ میں نہیں آنے دینا چاہیے. آپ کے سامنے یہ بات اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ایسی سوچ ہمارے دل و دماغ میں آئے ہی نہ, کیونکہ شیطان ہر جگہ تھا, پتھروں کی عبادت شیطان ہر کسی سے کرواتا تھا. دین اسلام آنے سے پہلے مکے میں بھی تھے, مکے میں بت تھے, کعبے میں تھے بت, لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بتوں کو ہٹا کر اللہ کی عبادت کو غالب کیا. تو یہاں بھی ہو سکتے ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہندوئزم سچا ہے, ہمارا دین سچا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. بلکہ جب مسلم حکمران یعنی مسلمان بادشاہ تھے, جب دنیا پر ان لوگوں نے بادشاہت کی, حکمرانی کی, تو ان لوگوں نے تمام معبودان باطلا کو ہٹا کر اللہ کے دین کو نافذ کیا, اللہ کے دین کو غالب کیا, اللہ کے دین کو مضبوط کیا. لیکن آج ہمارا دین بہت ہی کمزور ہے, ہم اپنے آپ میں بہت کمزور ہے, ہم اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے پڑ کر اپنے دین کو بھول گئے ہیں, اس وجہ سے ہم پر یہ مشکلات آ رہی ہیں. تو ہم اگر غالب ہیں, ہم ڈٹ کر اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں, ہم اللہ کی عبادت کو اپنے لیے لازم پکڑ سکتے ہیں, تو شاید ہم پر یہ چیزیں نہ آئیں. یہ سب چیزیں ہماری ہی بھول کی وجہ ہے. دیکھیے, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی زیادہ کیا تھے, مطلب بہت زیادہ کمزور تھے اس وقت, یعنی کفار کی تعداد زیادہ تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے ٹھہرے دین کو لے کر, اس کے باوجود بھی کوئی ساتھ نہیں دیا سوائے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. اس کے بعد ایک ایک کر کے پورے دین میں آتے کہ آخرکار صرف 25 سالہ زندگی میں پورا مکہ فتح کیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت عمر بن خطاب 4 بر عرب, بحر یعنی پوری دنیا کے 4 بڑے بر اعظم پہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے خلافت چلی. سبحان اللہ, کیوں چلی؟ کیونکہ وہ لوگ مضبوط تھے, انہوں نے اپنے دین کو دین سمجھا, اس کے علاوہ دوسری طرف اپنے آپ کو مائل نہیں کیا. تو ہم بھی اس طرح ہو سکتے ہیں, ہمارا دین بھی مضبوط اگر جب ہم کر لیں, تب ہم بھی ہماری مسجدوں کو آباد کر سکتے ہیں. اللہ ہم سب کو ہدایت دے, ہمارے گھرانوں کو ہدایت دے, ہمارے بہن بھائیوں کو, ہمارے باپ چاچاؤں کو ہدایت دے کہ وہ سب مسجدوں میں جا کر نماز ادا کریں اور ہماری مسجدوں کو آباد رکھیں. اللہ آمین. ضرورت ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو یعنی ڈانٹ ڈپٹ کے بھی کیوں نہ ہوں مسجدوں کو بھیجیں. آج بہت خراب حالات ہے, اگر ہم ابھی بھی نہ سدھریں تو ہو سکتا ہے ہمارا دین برباد نہ ہو جائے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا, اور رأيت آپ نے دیکھا, الناس لوگوں کو, يدخلون داخل ہو رہے ہیں, في دين الله اللہ کے دین میں, افواجا فوج در فوج, فوج در فوج, گروہ در گروہ, اللہ کے دین میں لوگوں کو داخل ہوتے ہوئے آپ نے دیکھ لیا. جب اللہ تعالیٰ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری یعنی پورے شہر مکہ کو غالب کر دیے یعنی فتح کر دیے, تو اس کے بعد ان کی ذمہ داری ختم ہو گئی. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ جنہوں نے کبھی گناہ ہی نہیں کیا, وہ معصوم نہیں خطا تھے, اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہے کیا, اس چیز کا, بس تسبیح کرتے رہو, بحمد ربک, اپنے رب کی تعریف کے ساتھ, اپنے رب کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرو, بس تغفرہ, اور اس سے مغفرت طلب کرو. دیکھیے
میں تمہیں معاف کر دیا ہوں، اب تمہیں معافی مانگنے کی ضرورت نہیں، یہ نہیں کہا، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دنیا کی انسانیت پر بہترین شخص اگر کوئی ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر گناہ کی معافی مانگنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تو پھر ہم کس کھیت کے مولی؟ اللہ ہمیں ہدایت دے. واستغفروا، بس تم اپنے رب کی طرف توبہ و استغفار کرو، انہ کان توابا، بے شک وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا ہے. آگے کی سورت، سورۃ المسد. تبت یدا ابی لہب و تب، ٹوٹ گئے یدا دونوں ہاتھ، ابی لہب ابی لہب کے، و تب اور وہ ہلاک ہو گیا، ٹوٹ گئے ابو لہب کے دونوں ہاتھ اور وہ ہلاک ہو گیا. ما نہ، ما کا معنی یہاں پر نہیں سے ہے، ما نہیں، اغنا مالدار نہیں کیا، یعنی کام نہیں آیا، انہ اس کے، مال ہو اس کا مال، وما کسب اور جو کچھ اس نے کمایا. پہلا ما نہیں سے ہے، دوسرا ما جو سے ہے مانا، ٹھیک ہے، اور نہ مالدار نہیں کیا اس کو اس کے مال نے، اور جو کچھ اس نے کمایا وہ سب چیزوں، وہ سب چیزیں اس کو مالدار نہیں کی. اس کے پیچھے ایک واقعہ ہے، وقت کی کمی ہے اس وجہ سے نہیں بتا رہا ہوں، انشاءاللہ کسی موقع سے بتانے کی کوشش کروں گا. سیصلی نارا ذات لہب، سن قریب، یصلی ڈالا جائے گا، داخل کیا جائے گا، نارا آگ میں، ذات لہب شعلے مارتی ہوئی آگ میں وہ ڈالا جائے گا. وامرأته اور اس کی بیوی بھی، حمالۃ الحطب، حما لادنے والی، یعنی ایندھن، حطب لکڑی کی، یعنی اس کی بیوی جو ایندھن اٹھائے پھرتی تھی، جو لکڑیوں کا بوجھ اٹھائے پھرتی تھی، حما یعنی اٹھانے والی، حمالتا اٹھانے والی، بوجھ اٹھانے والی کو حمالتا کہتے ہیں، حطب لکڑیوں کا، فی جی دیہا حبل من مسد، وہ لکڑیوں کا بوجھ اٹھا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں بکھیر دیتی تھی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا دنیا میں اسی سنا دی کہ فی جی دیہا حبل من مسد، فی اس کی جی دی گردن، ہا اس کی گردن میں حبل رسی ہوگی، من مسد مضبوط بٹی ہوئی، ٹھیک ہے، مضبوط کھجور کی بٹی ہوئی رسی اس کی گردن میں قیامت کے دن. یہ سورۃ الاخلاص ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل، کہہ دیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، هو اللہ احد، وہ اللہ اکتا ہے، اکیلا ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس کے کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے. ولم یکن لہ کفوا احد، اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے. کفوا، کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی ہمسر نہیں، ٹھیک ہے. قل ہو اللہ احد، تو یہ سورت بھی بہت اہم ہے، بلکہ بہت سے مفسرین نے، بلکہ محدثین نے اس کو قرآن کا نصف، ایک چوتھائی حصہ کہا ہے اس سورت کو، ٹھیک ہے. تو اس کی بڑی فضیلت ہے. اور کچھ صحابی، ایک صحابی آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں ہر نماز میں، ہر رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھتا، کہ یہ میرے لیے درست ہے، یعنی کوئی سورت پڑھ کے اس کے بعد سورۃ الاخلاص پڑھتا ہوں، کیا یہ میرے لیے درست ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درست نہیں، بلکہ یہ تمہارے لیے بہت زیادہ بہتر ہے اور تمہاری جنت میں جانے کا ذریعہ ہے. تو ہم بھی اسے لازم پکڑے تو ہمارے لیے کیا ہی خوب ہوگا. ہم دوسری سورت بھی پڑھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ سورۃ الاخلاص بھی پڑھیں گے، تو ہمارے لیے بہتر ہوگا ان شاء اللہ. آگے سورۃ الفلق ہے. قل، کہہ دیجیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اعوذ، میں پناہ چاہتا ہوں، برب الفلق، صبح کے رب کی، من شر ما خلق، مخلوقات کی برائی سے، من سے، شر برائی، ما خلق، جو اس نے پیدا کیا، یعنی مخلوقات، اس کی مخلوقات کی، اس کی تمام مخلوقات کی برائی سے میں پناہ چاہتا ہوں. من شر غاسق اذا وقب، اور برائی سے، غاسق اندھیری رات، غاسق اندھیری رات کی برائی سے، اذا، جب، وقب، جب وہ چھا جائے، اندھیری رات کی برائی سے بھی میں پناہ چاہتا ہوں جب وہ چھا جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور برائی سے، نفاساتی، پھونک مارنے والیاں، فِي الْعُقَدِ، فِي میں، عقد یعنی گروہ میں، گرہ ڈال کر جو پھونک مارتی ہے، ان کی برائیوں سے بھی میں پناہ چاہتا ہوں. فِي وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ اِذَا حَسَدَ، اور حسد کرنے والوں کے شر سے جب کہ وہ حسد کرے. وَمِن شَرِّ، شر سے، و، اور من شَرِّ، شر سے، حاسدین، حسد کرنے والوں کے، اذا حسد، جب وہ حسد کرے. حسد کرنے والوں کے شر سے میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی،
جب وہ مجھ سے حسد کرے. تو یہ صورتیں, یہ دو صورتیں, صورت الفلق اور صورت الناس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو ہوا تھا اس وقت یہ دو صورتیں اللہ تعالیٰ نے نازل کی. 11 آیتیں ہیں صورت میں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کو لے کر 11 گیٹیاں ڈال. یہودی عالم تھا, عاصم شاید نام ہے, پورا نام یاد نہیں ہے, تو اس نے ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال لے کر ان کے کنگھی میں 11 گیٹیاں ڈال کر زکوان نامی کنویں میں نیچے پتھر کے نیچے رکھ دیتا اس کو, یعنی جادو کر کے. تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, یعنی دو فرشتے آتے ایک رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سرحانے ایک پیروں کے پاس ایک ٹھہر کر دونوں ڈسکس کرتے کہ ایسا ایسا ہوا, یہ یہاں ہے وہ وہاں ہے, جو بھی ہوا ایک لمبا واقعہ ہے. تو اس طرح ڈسکس کرتے تو ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلتا. تو اس کے بعد حضرت عمار بن یاسر, پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ, اور ایسے ہی کبار صحابہ کو بلا کر وہ اس میں سے نکال کر, پھر جب یہ 11 آیتیں پڑھتے ہوئے ایک ایک گرہ کھولتے, ہر ایک آیت پڑھتے ایک گرہ کھولتے, ہر آیت پڑھتے ایک آیت پڑھتے ایک گرہ کھولتے, اس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جادو ختم ہوتا. تو ہمارے لیے بھی صبح شام کے اذکار میں بھی اور ہر نماز کے بعد بھی ان دو صورتوں کو لازم پکڑنا, سوتے وقت کے اذکار میں یہ دو صورتوں کو لازم پکڑنا ضروری ہے, تاکہ ہم بھی شیطان کے وسوسوں سے بچے, یعنی شیطانی جو بھی کام ہے اس سے بچے انشاءاللہ. تو سورۃ الناس ہے, قل اعوذ برب الناس, قل کہہ دیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اعوذ, میں پناہ چاہتا ہوں, برب الناس لوگوں کے رب سے, ملک الناس لوگوں کے بادشاہ سے میں پناہ چاہتا ہوں, الہ الناس لوگوں کے معبود سے میں پناہ چاہتا ہوں, من شر, کیا چیز سے پناہ چاہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے دو تین ناموں کے ساتھ یہاں پر اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی, پھر کہا من شر الوسواس الخناس, کیا شر سے؟ وسوسے ڈالنے والے, نظر نہ آنے والے, خناس, خناس جو ہوتا ہے وہ چھپ چھپ کر حملہ کرنے والا, نظر نہ آنے والا, اس طرح کے معنی ہوتے ہیں خناس کے. من شر الوسواس الخناس, وسوسے ڈالنے والا اور چھپ چھپ کر حملہ کرنے والے کے شر سے میں پناہ چاہتا ہوں, الذی یوسوس فی صدور الناس, جو وسوسے ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں, من الجنت والناس, وہ جنوں میں سے بھی ہو سکتا ہے اور انسانوں میں سے بھی, من الجنت والناس, چاہے وہ جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو, ہر کسی سے میں پناہ چاہتا ہوں. تو یہ دو صورتیں اگر ہم ترجمہ ذہن میں رکھتے ہوئے پڑھیں, دیکھیں جادو کی اصل جڑ ہوتا ہے حسد, حسد کی بنیاد پر ہی لوگ کچھ کر نہیں سکتے, اس وجہ سے جادو کروا دیتے ہیں تاکہ وہ اس کا نقصان پہنچا دے اس کے ذریعے سے. تو اللہ ہمیں محفوظ رکھے, اللہ جادو کروانے کرنے سے ہمیں محفوظ رکھے, اور ہمیں ہر جادو کے برے اثرات سے ہمیں محفوظ رکھے, اور ہمیں یعنی مرشدوں کے پاس جا کر علاج کروانے سے ہمیں محفوظ رکھے. ہمیں اپنے سے علاج کروانا چاہیے, کیونکہ 70,000 لوگ جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے, اس میں سے ایک شخص وہ بھی ہے جو کبھی جادو, یعنی اپنا علاج کسی ملا کے پاس جا کر نہ کروایا ہو. اپنا علاج آپ گھر میں کریں, اگر آپ کو کچھ ایسا شک ہو بھی تو آپ اپنا علاج گھر میں کریں, تاکہ ہم ان 70,000 لوگوں میں شامل ہو جائیں انشاءاللہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك, واشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك.